إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم على سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه لا تسرف في الماء وإن كنت على نهر جار معزز اور معقر دینی اور ملی بھائیو بزرگوں نوجوان دوستو اور نہایت ہی عزت اور احترام کے لائق میری ماں اور بہنوں اللہ رب العزت کی جو بے شمار نعمتیں اور بے شمار احسانات ہمارے اور آپ کے اوپر ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو شمار کرنا چاہو تو اس کو گن نہیں سکتے شمار نہیں کر سکتے انہی بے شمار نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت پانی کی نعمت پانی کی نعمت جس کے بارے میں انسان جب اس کی کمی محسوس کرتا ہے اور اس کی قلت اور تنگی محسوس کرتا ہے تو اس کی زندگی ایسی ہو جاتی ہے کہ جیسے کہ اس کے پاس کچھ نہیں پانی کے بارے میں جس کے بارے میں آج کل کہ گورنمنٹ حکومت اور نیشنل اور انٹرنیشنل تنظیمیں اور حکومتیں بہت زیادہ بیداری پیدا کر رہی ہیں جل ہی جیون ہے جل ہی جیون ہے جل بچاؤ جان بچاؤ اور مختلف قسم کے نعرے جو لگائے جا رہے ہیں اخبارات کے ذریعے سے پوسٹرز کے ذریعے سے
دیواروں پر مختلف قسم کے امیجز بنا کر کے، یہ نعرے سب کے سب اللہ رب العزت کے کلام سے لیے ہوئے ہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے لیے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیوں، اللہ رب العزت نے اپنے کلام میں 1400 سال پہلے یہ فرمایا، وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، ہم نے پانی سے ہی ہر چیز کو زندہ رکھا، پانی کے بغیر جیون کا تصور نہیں کیا جا سکتا، کوئی زندگی رہ نہیں سکتی ہے، بلکہ پانی کا معاملہ تو یہ ہے کہ بے جان چیزیں بھی پانی کے بغیر مرجھا جاتی ہیں اور جاندار تو جاندار ہے، تو یہ جل ہی جیون ہے۔ یہ اسی قرآن کریم کی آیت مبارکہ سے لیا ہوا ہے، وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، ہم نے پانی سے ہی ہر چیز کو زندہ رکھا، ہر چیز کی زندگی کا تعلق پانی سے، اور اللہ رب العزت نے اس پانی کو اپنی عظیم نعمتوں میں شمار کیا۔ اور قرآن کریم کی مختلف آیتوں میں موقع بموقع اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے اس احسان کا، اس انعام کا، اس نعمت کا یاد دہانی کرتا رہتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ، ہم نے یہ بارش سے بوجھل بادلوں کو اور ہواؤں کو ہم ہی بھیجنے والے ہیں، اور ہم ہی اس سے بارش نازل کر کے، پانی نازل کر کے تم تو سیراب کرتے، آسودہ کرتے۔ اور اس پر مزید یہ کہ جو ہم پانی نازل کرتے ہیں تو تمہارے اندر اتنی بھی طاقت نہیں ہے کہ اس پانی کو تم جمع کر سکو، پانی کو ہم اسٹور بھی کر دیتے ہیں، سال میں 4 ہی 5 مہینہ 3 ہی مہینہ بارش ہوتی ہے، لیکن پانی کی ضرورت تو سال بھر ہے، اور پانی کے بغیر تو ایک لمحہ اور ایک پل نہیں چل سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کو ہم ہی اسٹور کر دیتے ہیں، ندیوں میں، تالابوں میں، کنوؤں میں، زمین کے اندر، پہاڑوں کے اندر، اللہ تعالیٰ پانی کو اسٹور کر دیتے ہیں۔ آپ مشین بلائیے اور ڈرل کیجئے زمین کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں پانی سے نکال دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اسٹور کیا ہوا پانی، اللہ نے کہا اس کو تم جمع بھی نہیں کر سکتے۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّ عَلَى ذَهَبٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، ہم نے آسمان سے بارش کو نازل کیا مقدار کے مطابق، جتنی ضرورت، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں تو اتنا پانی ہے، اتنا پانی ہے، اتنا پانی ہے کہ جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے۔ وَمَا مِن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدْرٍ مَعْلُومٍ، ہمارے پاس تو ہر چیز کے خزانے ہیں لیکن ہم ایک متعین مقدار کے مطابق ہی نازل کرتے ہیں، کوئی بھی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اندازے اور ایک مقدار، ایک متعین حصے کے مطابق نازل کرتا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے بھی کہا، وَإِنَّ عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، ہم چاہے تو اس کو ختم کر دیں، اس پر بھی ہم قادر ہیں۔ آپ لاکھوں کی بورنگ بناؤ، اللہ تعالیٰ جب اس کو چاہے گا تو سکھا دے گا، آپ تعجب کرتے رہ جائیں گے کہ یہ بورنگ کیسے سوکھی، یہاں تو ہمیشہ پانی رہتا ہے، اللہ تعالیٰ جب جہاں چاہے پانی کے وافر مقدار بھیجتے اور جب جہاں چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ خوشخالی بھیجتے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت ہے اور قدرت ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ، اے مردوں کے سامنے جا کے سر جھکانے والوں، اے پتھروں کو اپنے ہاتھوں سے تراش کر کے ان کے سامنے ہاتھ جوڑنے والوں، عقل سے تو کام لو، کچھ سوچو اور سمجھو تو بھی، اگر یہ تمہارا پانی نیچے چلا جائے، کون ہے اس میں سے جو تمہیں پانی لا کر کے دے گا، چشمے سے پھوٹتا ہوا پانی، بہتا ہوا پانی کون لا کر کے تم کو دینے والا ہے، بتاؤ۔ افرائیتم الماء الذی تشربون اانتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون وَلَوْ نَشَّاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْ لَا تَشْكُرُونَ،
کیا تم نے اس پانی کو دیکھا جس کو پیتے ہو؟ ان کو بادلوں سے تم نے نازل کیا ہے، تمہارے باباؤں نے نازل کیا ہے، تمہارے دیوی دیوتاؤں نے نازل کیا ہے، تمہارے یہ معبودان باطلا نے نازل کیا ہے جن کے سامنے جا کے سر جھکاتے ہو، شرم نہیں آتی ہے؟ ہم اس کو نازل کرنے والے ہیں، اور اگر ہم چاہ لے اس کو تو کڑوا اور کھارا بنا دے، شکریہ کیوں نہیں ادا کرتے؟ اللہ رب العزت کے اس نعمت کا، اللہ تعالیٰ کے اس فضل کا، اللہ تعالیٰ کے اس احسان کا شکر کیوں نہیں ادا کرتے؟ ابھی چند دنوں پہلے ہماری حالت تھی پانی پانی ہر منہ پر اور ہر زبان پر، استسقاء کی نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، دعائیں کی جا رہی ہیں، پلاننگ کی جا رہی ہے۔ 20-25 دن پہلے ہماری یہ حالت تھی، ہر آدمی کو پانی کی ضرورت ہے، پریشان ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے کرم اور احسان سے ہماری دعاؤں کو سن لیا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں پانی دے دیا، ہم نے شکریہ ادا کیا؟ فلولا تشکرون، کیوں نہیں شکریہ ادا کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا؟ اللہ رب العزت نے بہت ساری آیتوں میں میرے بھائیوں پانی کا تذکرہ کیا ہے، اپنی اس نعمت کا تذکرہ کیا ہے، پانی کی اہمیت اور اس کی قدر و قیمت کا تذکرہ کیا ہے، اور ہمیں احساس دلایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، لہذا اس کی قدر کرو۔ میرے بھائیوں، پانی جہاں پر رحمت ہے وہیں پر زحمت بھی ہے، پانی اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کا عذاب بھی ہے۔ پوری دنیا کی زندگی کو اللہ نے پانی سے جوڑا ہے، تو بہت ساری قوموں کو اللہ تعالیٰ نے پانی سے تباہ کیا ہے، برباد کیا ہے، اور ہمارے سامنے قرآن کریم کی زبانی بہت بڑی مثال قوم نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے۔ یہ اللہ کا یہ وہ بندہ اور اللہ کا کہ وہ نبی اور رسول تھے جنہوں نے اپنی قوم کو 950 سال تک سمجھایا۔ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا، ان کے بیچ میں 1000 سال تک رکے رہے، 50 سال کم، 950 سال تک سمجھاتے رہے، لیکن یہ قوم کے لوگ نہیں مانے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوح علیہ السلام سے کہا کہ کشتی بناؤ، کشتی کشتی بناتے تھے، قوم کے لوگ کہتے پاگل ہو گیا ہے، کدھر پانی ہے کہاں چلائے گا، کوئی اس پر گندگی ڈال دیتا، کوئی اس پر قضائے حاجت کرتا، کوئی اس کی لکڑیوں کو توڑ دیتا، کوئی کچھ کرتا۔ اللہ کا بندہ صبر تحمل کر کے بناتا رہا، بناتا رہا، کہتا رہا بس اللہ کا حکم آئے گا، تم سب کو معلوم ہو جائے گا کشتی کہاں چلے گی۔ میرے قوم کے لوگوں، توحید کو اختیار کر لو، ورنہ ایسا عذاب آئے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ تم برباد ہو جاؤ گے، تم اللہ کے حکم کا مذاق مت اڑاؤ۔ لیکن نہیں مانے، نہیں سمجھے، نہیں سنبھلے، نہیں سدھرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھیجا اپنا یہ عذاب پانی کی شکل میں کہ اللہ رحم فرمائے، پوری دنیا ڈوب گئی، سب کے سب ہلاک و برباد ہو گئے، سوائے اس ذی روح کے، اس جاندار کے، انسان ہی نہیں میرے بھائیوں، سارے جاندار ختم ہو گئے، مر گئے، برباد ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام سے کہا تھا کہ اپنی اس کشتی میں ہر جاندار کا ایک اہل ایمان کو سوار کر لو، جو ایمان توحید والے ان کو سوار کر لو، اور ہر جاندار کا ایک جوڑا سوار کر لو تاکہ ان کی نسلیں ختم نہ ہو، اور اس کے بعد سب تباہ ہو برباد ہو گئے سوائے اس کے جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہو گیا۔ اللہ رب العزت کا بہت بڑا ہے پانی کی شکل میں۔ اللہ رب العزت کے اس بندے اور اللہ کے اس نبی اور رسول نے ہمیشہ یہی کہا کہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، یہ کشتی اللہ کے حکم سے بنائی جا رہی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اس کو چلانے والا ہے، اور جب میرا رب چاہے گا تو یہ کشتی ڈوب جائے گی، اس کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ بسم اللہ مجریہا و مرساہا، اللہ ہی کے نام سے ہے، اور اللہ کی قدرت، اللہ کی عزت سے اس کشتی کا چلنا اور اس کا رکنا۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا اس سیلاب میں ڈوب رہا تھا، اس طوفان میں ڈوب رہا تھا، کہا بیٹے ایمان لیا، ایمان لیا، اللہ کا کلمہ پڑھ لے، توحید کا کلمہ پڑھ لے، اللہ کی ذات پر ایمان لیا۔ کہا سآوی الی جبلی یعصمنی من الماء، ابا جان آپ کیا سمجھتے ہو، میں اسے پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا
جو مجھے اس پانی سے بچا لے گا. دیکھ رہا ہے پانی آسمان سے برس رہا ہے، زمین سے نکل رہا ہے، بالکل پانی ہی پانی ہوتا جا رہا ہے، مگر اس جو ہے کیا نام ہے، اس شخص کو اور نور علیہ السلام کے بیٹے کو سمجھ نہیں آیا. کہا میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، میں بچ جاؤں گا پانی سے. کہا لا عاصم اليوم من امر اللہ، اے میرے بیٹے آج کے دن اللہ کے حکم کے علاوہ کوئی بچنے والا نہیں، کوئی بچنے والا نہیں. اور وحال بینہم الموج فکان من المغرقین، یہی بات چل رہی تھی، بیٹا باپ بیٹے کو سمجھا رہا ہے، بیٹا ہدھرمی کر رہا ہے، ایک موج بہت بڑا آیا اور جو ہے کیا نام ہے ڈوب کر کے ختم ہو کر کے ہلاک و برباد ہو گیا. مثال دیکھ لو، ایک آدمی اللہ رب العزت کے حکم کا پابند ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ کی قدرت کا اعتراف کرتا ہے، اور ایک سرکشی کرتا ہے. اللہ نے ایک کو کشتی پر بچا لیا، ایک کو ڈبا دیا. یہ وہی پانی ہے جس نے اس ٹائٹانک جہاز کو، جس کے کیپٹن نے، جس کے بنانے والوں نے کہا تھا کہ اس جہاز کو کوئی ڈبا نہیں سکتا، ہم نے ایسا بنایا ہے کہ یہ جہاز کبھی ڈوب نہیں سکتا ہے. اللہ رب العزت نے اس جہاز کو اس کے پہلے ٹرائل اور پہلے سفر میں ڈبا کر کے دکھا دیا. ایک ذات ہے جس کو چاہے بچائے اور جس کو چاہے برباد کرے. پانی اللہ کی مخلوق ہے، یہ اللہ کے حکم سے جو ہے چلتا ہے، جب جس کو چاہے گا اس کے ذریعے سے ڈبائے گا اور جس کو چاہے گا اس کو بچائے گا. فرعون اکبر کو اللہ تعالیٰ نے اسی پانی سے ہلاک و برباد کیا. جب اللہ کی قدرت کو اس نے محسوس کر لیا تو اور کہتا ہے کہ میں ایمان لاتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے کہا ایمان لانے کا وقت ختم ہو گیا ہے. یہی وہ پانی ہے جس کے ذریعے سے ان پانچ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے موت کے گھاٹ اتار دیا اور موت کے جو ہے منہ میں چلے گئے. جو ٹائٹانک جہاز جو برباد ہو گیا تھا اس کو دیکھنے کے لیے گئے تھے، اتفاق سے اس میں ہمارے دو مسلمان بھائی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف فرمائے، ان پر رحم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے برزخی زندگی کو سکون کی زندگی بنائے. ہر مومن کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے. یہ میرے بھائیو پانی ہے، اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے. آج بھی ہمارے بہت سارے احباب میرے بھائیو اس پانی کے عذاب میں گرفتار ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہمیں اور آپ کو دعائیں کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. میرے بھائی اس بارش کے موقع پر ہماری اور آپ کی کیا ذمہ داری بنتی ہے، کچھ باتیں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اللہ سے آپ نے پانی مانگا، آپ کو اللہ نے پانی دے دیا، کھیتیاں لہلہا گئے، سب ہرے بھرے ہو گئے، انسان خوش، جانور خوش، چرند پرند خوش، سب خوش ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت پانی دیا الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو. اگر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور نعمتوں سے نوازے گے، اور اگر ناشکری کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب بہت سخت ہے. میرے بھائیوں پانی کے تعلق سے ہماری شریعت نے لمحے لمحے ہماری رہنمائی پر فرمائی ہے اور ہماری توجیہ فرمائی ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. بہت بہت زیادہ بارش ہونے لگے، بہت زیادہ بارش ہونے لگے، یہاں تک کہ بندوں اور شہروں کو، درختوں کو، گھروں کو، مال و دولت کو، جانوروں کو تکلیف پہنچ رہی ہے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے دعا کی، اللہم حوالینا ولا علینا، اللہم علی العطام والضراب وطور الاودیاء. اے اللہ تو اب ہمارے اوپر بارش نہ نازل فرما، اے اللہ میدانوں میں، صحراؤں میں، پہاڑوں کی چوٹیوں پر تو بارش کو نازل کر دے اور ہمیں تکلیف سے بچا لے. ہمارے بھائی جب پانی سے تکلیف پہنچتی ہے تو شریعت کی تو رہنمائی بڑی پیاری ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، اللہ اس کے شر سے ہمیں محفوظ رکھ، اور اے اللہ ہمارے لیے بارش کو زحمت نہ بنا. تو ہمارے بھائی کیا کرتے ہیں، نماز کے بعد دعا کرو بارش بہت ہو رہی ہے، بہت ہو رہی دو بارش، پریشان ہے، فلاں گاؤں ڈوب گیا، فلاں گاؤں ڈوب گیا، دعا کرو اللہ تعالیٰ سے. کیا مطلب؟ بدعت انجام دو اور بدعت پر عمل کرو. نماز کے بعد اجتماعی دعا کرنا یہ بدعت قبیحہ ہے جو سیدھے جہنم کا راستہ ہے. ہمارے بھائیوں کو سنت نہیں معلوم، نماز کے بعد اجتماعی دعا کرو. مولانا تم دعا کیوں نہیں کرتے، دعا کرو، اتنے لوگ پریشان ہیں. اگر ہم بدعتی دعا نہ کریں تو ہمارے بھائی کہتے ہیں لوگ دعا ہی نہیں کرتے، ان کو لوگوں سے کچھ لینا دینا ہی نہیں، لوگ ڈوب رہے ہیں، پریشان حال ہیں، کہتے ہیں نماز کے بعد دعا کرو، دعا نہیں کرتے.
ارے میرے بھائیوں، اصل سیلاب، اصل بربادی تو بدعت ہے اللہ کے بندو. اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کم سے کم مدینہ میں 10 سال تک جماعت کے ساتھ نماز پڑھائی. کوئی عالم، کوئی مفتی ثابت کر دے اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ نے زندگی میں ایک بار بھی صحابہ کرام کو اجتماعی دعا کرائی ہو. آؤ اللہم آمین فی برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ بدعت کب چھوڑو گے؟ کب چھوڑو گے میرے بھائیو؟ مصیبتیں بھی بدعتوں سے آتی ہیں. اور افسوس تو یہ ہے کہ اس بدعت کو دنیا کی سب سے پاکیزہ جگہ، اور اس جگہ میں سب سے پاکیزہ جگہ جو امام کی جگہ ہے، وہاں پر بیٹھ کر کے بدعت ایجاد کرتے ہو. یہ جگہ تو ہے توحید اور سنت کو پھیلانے کے لیے، یہ جگہ تو ہے شرک و بدعت کو مٹانے کے لیے. اس جگہ پر بیٹھ کر شرک و بدعت پھیلاتے ہو. میرے بھائیو اس کو چھوڑ دو. قنوت نازلہ پڑھو، حالت بہت خراب ہو گئی. کب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ پڑھی ہے؟ بھائی صحابی آئے ایک جمعہ کے دن اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہیں لوگ پانی کے لیے، سب تباہ ہو رہے ہیں، دعا کیجئے اللہ سے پانی دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم اسقنا دعا کی. ماشاءاللہ موصلہ دھار بارش، موصلہ دھار بارش، موصلہ دھار بارش. ندیاں بہ گئیں، نالے بہ گئے، جو وادیاں بہ گئیں، ماشاءاللہ سب سیراب ہو گئے. دوسرا جمعہ آیا، آدمی آتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالکل تباہ ہو رہے ہیں، سب بارش اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ تو اپنے قنوت نازلہ پڑھو. آپ نے کہا قنوت نازلہ پڑھو؟ کہا آپ نے؟ کہاں ہمارے بھائی ہیں، کہاں ہے منہاج؟ آپ نے کہا اللہم حوالینا ولا علینا، اللہم لا طال الغراب الدر الاودیا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، تو یہ بدعت ایجاد کر لیے کہ نہیں قنوت نازلہ پڑھو. قنوت نازلہ مسلمانوں کے دشمنوں کے لیے پڑھی جاتی ہے، جو مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں. ہمارے جو مسلمان بھائی ظالموں کے قید میں پڑے ہوئے، ان کی رہائی کے لیے پڑھی جاتی ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے قنوت نازلہ اس کے لیے مشروع کیا ہے. تو میرے بھائیوں سنت کا طریقہ اپناؤ اور بدعتوں سے دور رہو. اللہ کے بندو یہ بدعتیں وہ چیزیں ہیں جو ہماری عبادتوں کی روح اور ہماری عبادتوں کی برکت کو ختم کر دیتی. میں آپ سے سوال کرتا ہوں میرے بھائیوں سے، امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہو، امام شافعی رحمۃ اللہ کے مقلد ہو، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہو، امام مالک رحمۃ اللہ کے مقلد ہو، میں جانتا ہوں میں منبر پر کھڑا ہوں میرے بھائیوں، میرا یہ بیان ریکارڈ ہو رہا ہے اور یوٹیوب پر ڈالا جا رہا ہے، سوشل میڈیا پر ڈالا جا رہا ہے، پوری دنیا میں جائے گا. میں آپ کو صرف ایک گزارش کرتا ہوں، چلو قرآن و حدیث میں اجتماعی دعا کا کوئی ثبوت نہیں ہے. ارے امام مالک کا تو ایک قول لے آؤ، امام شافعی کا تو ایک قول پیش کر دو، امام حنیفہ کا تو ایک قول پیش کر دو، ان کا عمل پیش کر دو کہ انہوں نے 5 وقت کی نماز کے بعد اجتماعی دعا کرائی. نہیں کرائی، نہیں کرائی ہے. لیکن کرو، پبلک چاہتی ہے، لوگ چاہتے ہیں، فتنہ ہو جائے گا، فساد ہو جائے گا. لوگوں پر ہمارا دین نہیں چلتا ہے، ہمارا دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلتا ہے. واللہ اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں، یہ پبلک پیاسی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی، یہ چاہتی ہے نبی علیہ السلام کی سنتیں بتائی جائیں، مگر ہم کو نہیں بتاتے ہیں. میرے بھائیو اگر آپ سنت بتاؤ گے واللہ کوئی اعتراض نہیں کرے گا سنت پر عمل کرنے سے. میرے بھائیو اللہ کے بندو، طوفانی ہواؤں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی ہے کہ جب طوفانی ہوائیں چلیں تو آپ دعا پڑھیے، اللہم انی اسلوک خیرہا وخیر ما ارسلت بہ وخیر ما فیہا واعوذ بک من شرہا وشر ما فیہا وشر ما ارسلت بہ. اے اللہ اس ہوا کے خیر مانگتا ہوں، اس میں جو بھی بھلائی ہو مانگتا ہوں، اور اس میں جو تکلیف ہے اس سے بچنا چاہتا ہوں. شاید ہم لوگوں نے ایسا سوچ لیا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں پاور نہیں ہے. ارے پاور تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ہی ہے میرے بھائیوں، طاقت تو اسی میں ہے میرے بھائیوں. یہ ہمارا سمجھنا بہت غلط ہو گیا ہے. ہم لوگ جو نئے نئے طریقے ایجاد کر رہے ہیں ان کو چھوڑ کر کے، اللہ کے بندو تو طوفانی ہوائیں چلے تو دعا پڑھیں، بارش نازل ہو تو آپ دعا پڑھیں اللہم صیبا نافعا. کتنے بھائی ہمارے پڑھتے ہیں دعائیں؟ ہیں پڑھنے والے ہیں، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. یہ دنیا 6 لوگوں سے خالی نہیں ہوگی، ہیں پڑھنے والے مگر بہت کم ہیں. وقلیل من عبادی الشکور. اللہم اسقنا سقیا رحمت اللہ، سقیا عذاب اللہ، رحمت کی بارش نازل فرما، عذاب کی بارش نازل نہ فرما. گرج چمک کی دعا ہے، سبحان الذی یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفته. یہ ساری دعائیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائی ہیں میرے بھائیوں. اور اس کے علاوہ اللہ کے بندو اللہ کا شکر یہ ہے کہ ہمارے جو بھائی پانی سے متاثر ہو جاتے ہیں،
بارش سے متاثر ہو جاتے ہیں، سیلاب سے متاثر ہو جاتے ہیں، ہم تو الحمدللہ آرام سے ہیں، لیکن ان بھائیوں کی تکلیف ہماری تکلیف ہے۔ لہذا ان کے لیے سچے دل سے تنہائی کی دعاؤں میں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کرنا کہ رب العزت ان کی حفاظت فرما، اور جتنا ہو سکے مالی تعاون کرنا، جتنا ہو سکے ان کی جسمانی تعاون کرنا ان کو بچانے کے لیے۔ میرے بھائیو، یہ ہمارے دین کا حکم ہے اور ہمارے دین کی تعلیم ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے بندو، پانی کا صحیح استعمال کرنا، یہ پانی کا شکر ادا کرنا کرنے کی بہت بڑی شکل ہے۔ پانی کا صحیح استعمال کیجئے، اسراف مت کیجئے، فضول خرچی مت کیجئے۔ بارش ہے، بہت پانی ہے، 24 گھنٹہ پانی موجود ہے۔ وضو کیجئے تو دھیان سے کیجئے، غسل کیجئے تو دھیان سے کیجئے، کوئی چیز دھلیے تو دھیان سے دھلیے، پانی اتنا ہی خرچ کیجئے جتنی ضرورت ہے۔ اور میرے بھائیو، آخری بات، اللہ کے بندو، خاص طور سے نوجوانوں، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اللہ کے بندو، بہت خبریں ہم سنتے رہتے ہیں کہ ہمارے نوجوان گئے نہانے کے لیے ڈوب گئے، ہمارے نوجوان وہاں گئے نہانے کے لیے ڈوب گئے۔ اللہ کے بندو، اپنے اس صحت کی، زندگی کی حفاظت کرو میرے بھائیو، نہانے سے پہلے تیرنا سیکھو اللہ کے بندو، اور کسی پانی میں جانے سے پہلے اس پانی کی گہرائی اور اس کی صورت حال کو اپنی نظر میں رکھو میرے بھائیو۔ کہیں بھی ہم کود جائیں اور اس کے بعد کہیں کہ ہم ڈوب گئے، ہمارا بیٹا ڈوب گیا، میرے بھائیو ہمیں احتیاط کرنا چاہیے۔ ہم اللہ تعالیٰ فرماتے والا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو اللہ کے بندو۔ لہٰذا یاد رکھو میرے بھائیو کہ زندگی کی حفاظت کرنا یہ دین کے بنیادی اس میں سے ہے، اس لیے زندگی کی کو، اس عمر کو اور اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو ضائع مت کرو۔ کہاں نہانا چاہیے، کب نہانا چاہیے، کیسے کودنا چاہیے، کیسے جانا چاہیے، یہ سب کی ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت اس بارش کو ہمارے لیے رحمت کا بارش بنائے، اللہ تعالیٰ اس کے تکلیفوں سے اور اس کی زحمتوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور جو بھائی ہمارے پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الکریم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد الکریم ملک الروف الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم۔ معزز اور موقر دینی اور ملی بھائیو، یاد دہانی ضروری ہے کہ الحمدللہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے محرم الحرام کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اور کل پہلی تاریخ تھی، آج دوسری تاریخ ہے۔ یہ اللہ رب العزت کے بابرکت مہینوں میں سے ایک عظیم مہینہ ہے۔ اس میں ہمیں اور آپ کو خاص طور سے جس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے کہ 9-10 محرم کو کم سے کم روزہ رکھنے کا اہتمام ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی جمعہ جو آنے والا ہے، اور سنیچر، جمعہ کو 9 محرم ہے اور سنیچر کو 10 محرم ہے، لہٰذا ہم اور آپ اس چیز کو نہ بھولیں کہ ہمیں اس روزے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، صوم یوم عاشورہ یکفر السنۃ التی قبلہ، یعنی عاشورہ کا روزہ یہ 1 سال کے پہلے کے گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ لہٰذا ہم ابھی سے ذہن بنائیں، تیاری کریں، اور اس غلط فہمی کو بھی دور کر دوں کہ جمعہ کے دن، ہمارے بہت سارے بھائی کنفیوز ہوتے ہیں کہ جمعہ کے دن روزہ رکھنا ممنوع ہے یا سنیچر کے دن روزہ رکھنا ممنوع ہے۔ میرے بھائیو، اس ممنوعات جو ہیں یہ جب تنے تنہا صرف آپ جمعہ کے دن روزہ رکھیں گے، وہ بھی وہ روزہ جو نفل مطلق میں آتا ہے۔ اگر عرفہ کے دن جمعہ پڑ جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے جمعہ کے دن روزہ رکھنے کے لیے، تو جمعہ کے دن روزہ رکھنے، سنیچر کے دن روزہ رکھنے، کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ عاشورہ کا روزہ رکھیے۔ بڑا عظیم دن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی دن موسیٰ علیہ السلام کو فرعون جیسے ظالم سے نجات دلائی تھی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے، اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام کے اس عظیم نعمت پر شکریہ کے طور پر اور ان کے اقتدا کرتے ہوئے اللہ کے نبی علیہ السلام نے روزہ رکھا، ہم کو روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین۔